पूरे घर में हंगामा मचा हुआ था। सुबह 7 बजे की सलार की फ़्लाइट थी। मदीहा इसे 6 बार उठा चुकी थी, मगर वो फिर भी सोता रहा। और अब जबकि बस आधा घंटा रह गया था तो वो भागता हुआ नीचे आया था। टाई भी बिना बांधे हाथ में लिए खड़ा था। यार मम्मा, मुझे वक्त पर उठाना था ना, वो झिंझलाया। बेटा जी, आपको 6 बार उठा चुकी हूँ। जब आपकी नींद ही ना पूरी होती हो तो इसमें मेरा कोई कसूर नहीं। और नाश्ता आराम से करो। सालार। मदीहा को इसकी ये जल्दबाजी बुरी लगी। सुबह के वक्त सब ही टेबल पर मौजूद थे। नैन, सोफिया और तंजीला सब के आगे नाश्ता लगा रहे थे, जबकि कबीर शादाब से बात कर रहा था। मुर्तज़ा अखबार में मसरूफ़ थे और परीक्षा अमल और जैन के पेपर चल रहे थे। तभी वो लोग भी नाश्ता करके जाने के लिए तैयार थे। अलबत्ता इस खामोश माहौल में सालार ने वावेला मचा दिया था। मम्मा, 10 मिनट एयरपोर्ट पर जाते लगेंगे और 10 मिनट यहाँ से निकलते मेरा आधा घंटा ख़त्म। वो कॉफ़ी का गरम गरम कप लबों से लगा गया। सालार। मुर्तज़ा ने इसको घूरा। यार, ये ब्लैकमेलिंग ना किया करें। और सर झटकता चेयर खींच कर बैठ गया। जिमल कहाँ है? इस बच्ची से भी कहीं नाश्ता करे आकर। मुर्तज़ा को ही इसका ख्याल आया, जबकि सालार ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। अलबत्ता इसकी तरफ सबने देखा ज़रूर। वो टेक्स्ट सेंड करता अब भी उजलत में था। परीक्षा उठी और जिमल को लेने चली गई। सालार, तुम वापस शाम की फ़्लाइट से घर आओगे? कहीं नहीं रुकना अब तुमने। महीना महीना शक्ल ना दिखाओ। मामा, बाबा बहुत मुश्किल है। यहाँ से कराची का सफ़र 6 घंटे है। मैं तो मारा जाऊँगा इस आने जाने में। वो बोला, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं तुम्हारे बाबा। भूलो मत, किसी से निकाह किए बैठे हो। मदीहा को एहसास था कि वो तो अपने निकाह को भी भूल जाने वाला इंसान है। तभी इसे याद दिलाया। अरे वाह, वाकई और जालिम समाज आप लोग जैसा। मेरे और मेरे बीवी के बीच हाइल है इसका क्या? वो जानबूझकर अपने मिजाज के मुताबिक बोला, जबकि सिमल को तो इग्नोर करने की कसम खा ली थी। बहुत बेशरम है बेटा जी आप। मदीहा ने नफ़ी में सर हिलाया। सबके लब मुस्कुरा रहे थे। तुम्हें जो मैंने कहा है वही करना। मुर्तज़ा ने तनबीह की। अच्छा भाई ठीक है, हर वक्त हलाकू खान बने रहते हैं। सालार। मुर्तज़ा ने भड़क कर चम्मच उठाई, जबकि वो ज़ुबान दांतों तले दबाकर कान पकड़ गया। थोड़ा तो लिहाज किया करें मेरा, मैं दूसरे नंबर पर आता हूँ इस घर में। वो मासूमियत से बोला। अपनी ज़ुबान का ख्याल भी रखा करो, मुर्तज़ा ने चाय पीते हुए कहा। तभी जिमल और परीशा भी आ गईं। जिमल काफ़ी घबरा रही थी इन सब के सामने आने से। इसने सबको सलाम किया तो सब ने ही खुश दिली से जवाब दिया। अफशीन यहाँ मौजूद नहीं थी। जिमल ने एक निगाह पूरी टेबल पर डाली और सुख का सांस दिया। सलार ने सेल फोन नीचे रखा और जिमल की तरफ देखा। इसके खूबसूरत मासूम चेहरे पर चमक ही अलग थी, जबकि इसकी निगाह फिसलती हुई इस निशान पर ठहर गई जो कि नीला सा था। सलार ने फ़ौरन कप रखा और इसके सामने टेबल बजाई। वो वाकई बिना शर्मो लिहाज का इंसान था। अब कबीर और नैन सबके सामने काफ़ी डिसेंट रहते थे, जबकि सलार साहब को रोक कौन सकता था। सिमल ने इसकी तरफ देखा। क्या हुआ है तुम्हारे चेहरे पर? सबके सामने इसका ऐसे इसकी तरफ मुतवज्जा होना। सिमल के चेहरे पर अचानक सुर्खी फैल गई। दिल जबकि धड़कने लगा। वो घबराई हुई सी इसकी तरफ देख रही थी। हाँ, तुमसे पूछ रहा हूँ, क्या हुआ है तुम्हारे गाल पर? संजीदगी से पूछ रहा था। सब इसकी तरफ मुतवज्जा थे। वो मैं गिर गई थी वॉशरूम में। जिमल उंगलियां चटखाती हुई बोली। झूठ। सलार तेवरी चढ़ाकर बोला। मैं सच बोल रही हूँ। जिमल का सांस खुश्क हुआ। सलार चेयर पीछे करता उठा। तुम सच बता रही हो या नहीं? वो बेहद गुस्से में लगा। इर्द गिर्द बैठे लोगों का भी लिहाज नहीं था। जिमल परेशानी से इसको देखने लगी। सालार, जब वो कह रही है तो सच ही बोल रही होगी। मुर्तज़ा बीच में बोले। इसने मुर्तज़ा को एक नज़र देखा और दूसरी नज़र भरपूर ज़ब्त का मुजाहरा करते हुए जिमल पर डाली। मैं सच कह रही हूँ। जिमल ने इसकी आंखों में देखा जहाँ बेएतबारी थी। वो बिना कुछ बोले अपना सेल फोन उठाकर वहाँ से निकलता चला गया। सब अचानक संजीदा हो गए थे। जिमल शर्मिंदा सी हो गई, जैसे ये इसका कसूर हो। इसने इन सबके चेहरे की मुस्कुराहट ख़त्म कर दी थी। वो भी आंसू पीती उठी, मगर नैन ने इसका हाथ पकड़ लिया। तुम बिल्कुल आयत जैसी हो, छोटी छोटी बातों पर घबरा जाती हो। वो मुस्कुरा कर बोली। चलो बैठो, नाश्ता करो अब। नैन ने कहा तो सब मुस्कुरा दिए। बैठ जाओ बेटा। मुर्तज़ा तो आहिस्ता आहिस्ता इसके फेवर में उतर रहे थे। और इसकी फ़िक्र मत करना, कभी पानी और कभी आग की तरह का मिजाज है इसका। अपने आप ठीक हो जाएगा, मुर्तज़ा ने मुस्कुरा कर कहा। तो जिमल बैठ गई। सबके साथ और फिर रफ्ता रफ्ता सब अपने अपने काम पर निकल गए। वो दोपहर का खाना इसने और जिमल ने बनाया था, जबकि सोफिया, तंजीला और मदीहा आराम कर रही थी। परीशे और अमल भी कॉलेज से आ गई, जबकि जैन कहीं चला गया था। बाकी घर में अफशीन अपने पोर्शन में थी। वो सुबह से इधर नहीं आई थी। नैन को थकन का शदीद एहसास हुआ तो इसने शावर लेने का सोचा। अचानक इसकी निगाह अपने हाथ में मौजूद ब्रेसलेट पर गई। कीमती था।
इसकी मुँह दिखाई का तोहफा था, इसकी गोरी कलाई में जचता भी खूब था। वो खुश थी, वो महसूस कर रही थी, वो खुश रहने लगी है। जब से शादी हुई थी, इसके बाद से अब तक इसने अपने अंदर कबीर के लिए जज्बात में बेहद तब्दीली महसूस की थी। वो अक्सर अब इसको याद आने लगा था। इसने कभी इसे कॉल या मैसेज नहीं की थी, मगर आज सामने मोबाइल देखकर इसका दिल किया वो इससे कॉल करे, इससे पूछे वो कैसा है। दिल में अजीब सा एहसास जन्म ले रहा था। वो छड़ झटक गई। कंट्रोल करो नैन, इसने कहा और वॉशरूम में चली गई। 15 मिनट बाद वॉशरूम से बाहर निकली। गीले बालों को अभी ड्रायर से सुखा ही रही थी कि इसका सेल फोन बजने लगा। ये पहली कॉल थी जिसकी थी वो जानती नहीं थी। कबीर ने ये फ़ोन दिया था, इसमें किसके नंबर थे वो नहीं जानती थी। सेल फोन की स्क्रीन पर कबीर मुर्तज़ा का नाम जगमगा रहा था। वो मुस्कुरा दी और कॉल अटेंड की। सलाम किया और इसके बोलने की मुंतज़िर हुई। मैं तुम्हें मिस कर रहा था, सोचा तुम तो मुझे याद नहीं करोगी, मैं ही कर लूँ। वो बोला, जबकि नैन को महसूस हुआ वो साथ साथ कोई काम भी कर रहा है। नैन को ऐसे शर्म आई जैसे वो सामने खड़ा हुआ हो और अपनी गहरी नज़रों से इसे देख रहा हो। आपको अपने काम में दिल लगाना चाहिए, वो अपनी मुस्कुराहट दबाती बोली। आईने में अपने खुशबाश अक्स को देखा। क्या ये 7-8 घंटे मुझ पर भारी होते हैं? कबीर बेचारगी से बोला तो नैन खिलखिला दी। कबीर भी हंस दिया। अच्छा लड़के, ज़्यादा मत हंसो, तुम्हें काम की बात बतानी है। वो कुछ देर बाद बोला, जी। नैन ने पूछा, तुम रेडी हो जाओ, 10 मिनट में तुम्हें लेता हूँ मैं। वो बोला और गहरी सांस दी। वो क्यों, नैन को याद नहीं रहा? लगता तो नहीं इतनी भुलक्कड़ हो। कबीर ने मुस्कुराकर इस पर तंज किया। नैन खामोश रही। हमें तुम्हारे पेरेंट्स से मिलने जाना था, बेवकूफ़ लड़की। कबीर ने कहा तो नैन एकदम उछली। ओ हाँ, ठीक है, हम कब जाएंगे? क्या उन्होंने खुद बुलाया है? जल्दी बताएं आप कब आ रहे हैं, मैं अभी बस रेडी हो जाती हूँ। वो एक सांस में बोली। कबीर इसके खुश होने पर मुस्कुराया। ओके, मैं आता हूँ, इसने कहा तो नैन सेल की स्क्रीन देखने लगी। क्या वाकई मुझे माफ़ कर दिया है उन्होंने? भीगी आंखों से सोचने लगी और पलट कर जल्दी जल्दी तैयार होने लगी। लिबास जो सादा सा निकाला था, इसे बदल कर मुख्तलिफ निकाल लिया। वो तैयार होकर बाहर आ गई। वाह भाभी, कहाँ जा रही हैं? परीक्षा ने इसको देखकर आंख मारी तो नैन सर थाम गई। तुम्हारा क्या बनेगा लड़की, तुम शर्मिंदा कर देती हो सबको। नैन बोली तो वो हंसने लगी। जिमल ने भी इसको देखा और मुस्कुराने लगी। वो बेहतर महसूस कर रही थी क्योंकि ना सालार था और ना अफशीन, और बाकी सब इसका बहुत ख्याल रख रहे थे। बताए ना, कहाँ जा रही हैं? अमल बेचैनी से बोली। मैं अपने पेरेंट्स के घर, नैन ने मुस्कुराकर बताया और मदीहा की तरफ देखा। मैं चली जाऊँ मम्मा, वो बोली तो मदीहा को इस पर प्यार आया, इसे अच्छा लगा। नैन ने इससे पूछा, बेटा तुम्हारे माँ बाप का घर है, इसमें पूछने वाली क्या बात है? वो मुस्कुराई तो नैन बैठ गई। कबीर लेने आएगा, सोफिया ने पूछा तो वो सर हिला गई। खैर से जाओ, वो बोली और सब हल्की फुल्की बातें करने लगे। थोड़ी देर में गार्ड ने कबीर के आने का बताया तो वो बाहर आई। इसे बहुत अच्छा लग रहा था। ऐसा लग रहा था वो अपने माँ बाप से सदियों बाद मिलने जा रही है। कदम हवाओं में थे। वो गाड़ी में बैठी। कभी मेरे लिए भी इतना दिल से तैयार हो जाया करो। कबीर उसको देखता गगल्स उतारता बोला, आप सारी तैयारी खराब कर देते हैं। नैन ने बेसाख्ता कहा, जबकि कबीर ने इसको दिलकशी से देखा। अच्छा बस बस, फिलहाल हम वहाँ जा रहे हैं और आप मुझसे कोई डिमांड नहीं करेंगे। नैन ने फ़ौरन इसकी आंखों पर हाथ रखा। थोड़ी सी छोटी सी, कबीर बोला तो नैन हंसने लगी। कबीर, बच्चों वाली हरकतें ना करें। नैन ने इसको घूरा। कबीर ने मुंह बनाया और मुंह फेर लिया और गाड़ी स्टार्ट कर ली। नैन चुपचाप बैठी रही। कबीर ने ग्लासेस लगा लिए। वो महसूस कर रही थी कबीर एकदम खामोश हो गया था। लेकिन वो क्यों हुआ था? क्या वो सोच रहा था कि नैन इसके साथ इसी तरह करती है? मगर जब इसने चाहा, कभी नैन ने इसको रोका नहीं। भले इसके अंदर कोई भी हालात हों, मगर ये भी हकीकत थी, इसकी बेपनाह मोहब्बत और चाहत का जवाब भी वो इस अरसे में इसे नहीं दे सकी थी। नैन को शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। वो कभी खुद से इसके नज़दीक नहीं गई थी। शायद ख्याल नहीं रहा, लेकिन मोहब्बत में महबूब का ख्याल न रहे, हैरान कुन था। लेकिन इसे मोहब्बत भी नहीं थी। क्या अब भी इसके दिल में अहमद था? क्या इसकी घटिया सोच जाने के बाद भी वो कबीर की मोहब्बत से दस्तबरदार होना चाहती थी? वो अचानक बेसाख्ता कई सोचों में उलझ गई। इनका घर आया तो कबीर ने इससे बिना बोले हॉर्न बजा दिया। नैन होश में आई और जल्दी से बाहर निकली। आप भी आएंगे ना, इसने पूछा। इसकी बड़ी सारी गाड़ी को मोहल्ले के लोग हैरानगी से देख रहे थे, जबकि नैन की किस्मत पर रश्क कर रहे थे। नैन पर कई औरतों की निगाह गई। कई ने कोशिश की इससे बात करें, मगर कबीर के उतरते ही सब पीछे हट गईं। वो घर में दाखिल हुए तो अम्मी ने नैन को सीने में भींच दिया और फूट फूट कर रो दी, जबकि नैन का भी यही हाल था।
اس کے والد کبیر سے ملے۔ کبیر آج تک سمجھ نہیں سکا وہ کیوں اس سے ناراض تھے۔ اس نے کبھی نین سے پوچھا بھی نہیں تھا۔ کبیر خاموشی سے کھڑا رہا یہاں تک کہ نین اپنے ابو کے گلے لگی اور پوری طرح رو دی۔ ابو پلیز مجھ سے خفا نہ ہو، وہ بولنے لگی۔ نہیں میری بچی، میں کیوں خفا ہوں گا، بلکہ تم ہمیں معاف کر دو، وہ بولے تو نین نے جلدی سے ان کے ہاتھ پکڑے۔ کبیر اب بھی خاموش کھڑا تھا، وہ دوبارہ یہاں آیا تھا۔ نین کے پیچھے سے، اور اس نے ان سے وجہ جاننی چاہی تھی مگر کسی نے نہیں بتائی تھی۔ اور پھر جب تیسری بار وہ آیا تو ان کے انداز بدل گئے تھے۔ وہ اس تبدیلی پر حیران تھا مگر زیادہ دیر نہیں اور زیادہ سوچا بھی نہیں، کیونکہ وہ صرف نین کی خوشی چاہتا تھا۔ اور آج نین کے چہرے پر وہ خوشی دیکھ کر وہ بھی خوش ہو گیا تھا جو اس نے اپنے گھر میں اس کے چہرے پر نہیں دیکھی تھی۔ کبیر اور اس کے والد تو ایک کمرے میں بیٹھ کے، نین بھی ان کے پاس تھی۔ امی نے کھانے کا انتظام کیا، بہت مزیدار کھانے بنائے تھے۔ نین وہاں سے اٹھ کر امی کے پاس آ گئی۔ میں لگا دیتی نا کھانا، تم کیوں آ گئی، وہ بولی۔ میں آپ کی مدد کر دیتی ہوں، نین نے کہا۔ امی نے نین کی طرف دیکھا۔ نین تم خوش ہو، وہ پوچھنے لگی۔ جی امی بہت، آج وہ بتا نہیں سکتی تھی کتنی خوش تھی، اور کبیر کی قدر اس کی نظروں میں کتنی بڑھ گئی تھی، اور آج اسے محسوس ہوا تھا وہ واجب المحبت تھا۔ وہ مسکرا دی۔ نین تیری پھپھو نے اپنی اصلیت دکھا دی بیٹا، امی کا لہجہ بھیگ گیا۔ وہ اور احمد تیرے ابو کے ساتھ اتنی بدتمیزی کر کے گئے، جبکہ احمد نے کہا وہ تیری کبیر سے طلاق کرا دے گا۔ اس کو سچ بتا کر کے تو۔ امی رک گئی۔ نین کے ہاتھ سے چھری چھوٹ کر زمین پر جا گری۔ امی اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ امی میرا کوئی قصور نہیں ہے، نین ہلکی آواز میں بولی۔ جانتی ہوں میری بچی، امی نے اسے گلے لگایا۔ میں نے تجھے بہت سخت الفاظ کہے، مجھے معاف کر دے نین، میں ماں ہوں تیری تکلیف نہیں سمجھ سکی۔ وہ اس کو سینے سے لگائے بول رہی تھی، جبکہ نین کو تو صرف احمد کی فکر تھی۔ چل زیادہ نہ سوچ، ہم دیکھ لیں گے اسے، تو اسٹور میں سے نیا سیٹ نکال لا، امی نے کہا تو نین سر ہلاتی اسٹور میں آ گئی، جبکہ اسے محسوس ہوا باہر کوئی آیا ہے۔ احمد اور پپھو کی آواز سن کر وہ سن سی ہو گئی۔ باہر گاڑی دیکھ کر وہ لوگ آ گئے تھے۔ نین آئی ہے، پپھو بولی۔ آج تو میں بھی ملوں گا نین کے شوہر سے، احمد بولا۔ نین کا دل بیٹھنے لگا، وہ فوراً وہاں سے باہر نکلی اور اسے احساس بھی نہیں ہوا اس کے ہاتھ سے بریسلٹ ایک دم کھل کر گر گیا۔ وہ باہر آئی اور پپھو کو دیکھا جو مکروہ مسکراہٹ لیے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ اس کا دل کیا کہہ دے چلی جائے یہاں سے، مگر کبیر کی وجہ سے کچھ نہیں بولی۔ کبیر اور ابو بھی باہر آ گئے۔ کبیر نے احمد کو چونک کر دیکھا۔ السلام علیکم، میں نین کا کزن ہوں، احمد نے کبیر کی جانب ہاتھ بڑھایا۔ کبیر حیران تھا مگر تادیر نہیں، وہ اس کا ورکر تھا، ایک عام معمولی سا۔ اس نے مسکرا کر اس سے ہاتھ ملا لیا، جبکہ احمد اس وقت کبیر کو صرف نین کے شوہر کی حیثیت سے ٹریٹ کر رہا تھا۔ نین کھڑے کھڑے کانپ رہی تھی۔ اندر چلتے ہیں کبیر صاحب، احمد بولا تو کبیر چانے اچکا کر اندر چلا گیا، اور پپھو بھی۔ نین پیلی پڑ گئی۔ امی اگر اس نے کچھ کہہ دیا تو، وہ بول رہی تھی۔ جا تو اندر جا، امی خود پریشان تھی اور یہی حالت ابو کی بھی تھی۔ کبیر نے نین کو اندر آتے دیکھا اور اس کو اپنے ساتھ بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ نین اس کے ساتھ بیٹھ گئی۔ بیٹا کیا کرتے ہو، پپھو نے پوچھا۔ کبیر کو ہنسی آ گئی۔ آپ کے بیٹے کا باس ہوں، وہ بولا تو نین نے ایک دم اس کو دیکھا۔ پپھو اور احمد کا منہ اتر گیا، جبکہ کبیر کے لبوں پر مسکراہٹ اب بھی تھی۔ اس کے آگے کسی کے بولنے کی ہمت نہیں ہوئی تو امی نے کھانا لگا دیا۔ کھانا کافی اچھا تھا، کبیر نے تعریف کر دی۔ آنٹی نین بھی آپ کو جیسا کھانا بناتی ہے، کافی لذیذ، وہ بولا تو پپھو ہنسنے لگی۔ ارے بیٹا، نین نے تو ساری کوکنگ سیکھی ہی احمد کے لیے تھی، وہ بولی۔ نین کا لقمہ یوں ہی رہ گیا۔ احمد بھی ہنس دیا، جبکہ کبیر نے ان کی طرف دیکھا۔ اچھی بات ہے آنٹی، بہنوں کو بھائیوں کا خیال رکھنا چاہیے، میری بھی 2 بہنیں ہیں اور بالکل ایسی ہی ہیں، اس نے مسکرا کر کہا تو پپھو کا ایک بار پھر منہ سا اتر گیا۔ احمد آج تم چھٹی پر تھے، کبیر نے احمد کی طرف دیکھا۔ احمد کی ساری ہوا ایک دم نکلی، سر وہ طبیعت ٹھیک نہیں تھی، وہ ہکڑا گیا۔ یہ اسکول والے بچوں والے بہانے نہیں کرنے چاہئیں ویسے تمہیں، کبیر مسکرایا۔
احمد کا رنگ پھیکا پڑ گیا اور اس نے اپنی ماں کو چپ رہنے کے لیے کہا۔ اب اسے احساس ہو رہا تھا وہ کبیر مرتضیٰ کے سامنے بیٹھا تھا جو بالکل عام انسان نہیں تھا۔ کچھ دیر ٹھہر کر کبیر اٹھ گیا۔ بیٹا، اور بیٹھتے نین کے والد بولے۔ پھر کبھی انکل، کبیر نے سہولت سے کہا۔ اگر نین رکنا چاہتی ہے تو رک جائے، کبیر بولا تو نین نے فوراً نفی کی۔ نہیں، میں آ جاؤں گی دوبارہ، وہ بولی اور کبیر کو دیکھا۔ کبیر نے سر ہلایا اور ان سب سے مل کر باہر نکل گیا۔ البتہ احمد کے ساتھ اس کا رویہ کھنچ گیا تھا۔ نین بھی ماں باپ سے مل کر باہر چلی گئی۔ گاڑی میں بیٹھی تو کبیر خاموشی سے ڈرائیو کر رہا تھا۔ نین نے 2-3 بار اس کو دیکھا۔ اس نے گاگلز لگائے ہوئے تھے اور نین کو لگا وہ اس سے لاتعلق سا ہو گیا ہے۔ اس کی خاموشی نین کو کافی کھل رہی تھی۔ نین نے خود سے کبیر کا شانہ تھاما اور تھوڑا سا اچک کر اس کے گال پر پیار کیا۔ یہ حرکت اس نے کافی ہمت کر کے کی تھی۔ کبیر نے گاڑی کو جھانک کر بریک لگائی۔ تم نے مجھے بیچ راستے میں ہارٹ اٹیک کیوں دیا؟ وہ آئی بروز اٹھا کر اس سے پوچھ رہا تھا۔ نین مسکرا دی۔ دل کو تسلی ہوئی، وہ نارمل ہے۔ آپ مجھ سے بول نہیں رہے تھے، مجھے فکر ہو رہی تھی، نین نے کہا۔ کبیر ہنس دیا۔ تمہیں میری فکر حیرت نہیں ہے؟ وہ بولا۔ نین کو نہ جانے کیوں طنز لگا، وہ سر جھکا گئی۔ خوش خوش رہو، کبیر نے اس کا گال سہلایا۔ کبیر، نین نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا، لہجہ بھیگا ہوا تھا۔ کبیر نے اس کو سینے سے لگایا، اسے لگا جیسے وہ کچھ کہنا چاہتی ہو۔ بولو، وہ منتظر تھا جیسے۔ نین نے آنسو حلق میں اتارے۔ آپ بہت اچھے ہیں۔ وہ اس کو دیکھنے لگی۔ بس، کبیر نے مصنوعی ناراضگی دکھائی۔ مجھے لگا تم کہو گی مجھے آپ سے بے پناہ محبت ہے۔ میری خواہش ہے تمہارے منہ سے یہ الفاظ سنوں۔ کبیر نے اس کے بال سہلائے۔ نین اس کو دیکھنے لگی۔ ہو سکتا ہے جلدی آپ کی خواہش پوری ہو جائے، وہ مسکرائی۔ اوہ، میں منتظر ہوں، کبیر نے اس کی پیشانی پر پیار کیا۔ نین اس سے الگ ہوئی۔ اب گھر چلیں، اس نے کہا تو کبیر نے گاڑی سٹارٹ کر لی۔ اس کے ہاتھ میں ٹائی یوں ہی تھی۔ پی اے نے باندھنے کے لیے کہا بھی، مگر اس نے پورے دن ٹائی مٹھی میں بیچے رکھی۔ اول اسے ٹائی باندھنی آتی نہیں تھی۔ وہ اتنا بڑا ہو کر بھی مدیحہ سے بندھواتا تھا یا پھر اس کا پی اے باندھتا تھا، اور آج وہ عجیب غصے کا شکار تھا۔ وہ کس قدر فضول لڑکی تھی۔ وہ اس کی طرف مائل ہو رہا تھا جبکہ وہ لڑکی اس سے سب سے زیادہ بدک رہی تھی، مگر سالار سے اس کے چہرے کا نشان ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ سر، شاٹ ریڈی ہے، ایک لڑکی آ کر بولی۔ کو پارٹنر کون ہے؟ اس نے پوچھا اور اٹھا۔ ماہم، اس کا پی اے بولا۔ سالار نے پی اے کی طرف دیکھا۔ نہ کر یار، وہ پاؤں پٹک کر بولا۔ سر، یہ آپ کی ہی کام ہے۔ پی اے سنجیدگی سے بولا۔ تو میں تو کام ہی الٹے کرتا ہوں، تم سدھار تو سکتے ہو۔ وہ بھڑک کر بولا۔ میں نے پوری کوشش کی ماہم کے ساتھ آپ کا پیئر نہ بنے، مگر شاید یہ ماہم کا فورس تھا، کیونکہ ماڈلز کی لسٹ میں آپ لیڈ کر رہے ہیں، اور ماہم بھی۔ پی اے سکون سے بولا۔ دل کو تو کر رہا ہے تیری کھوپڑی اڑا دوں، سالار تب کر بولا۔ پی اے کو تو یہ الفاظ سننے کی عادت تھی، اس لیے چپ رہا۔ مجھے بہت غصہ آ رہا ہے، میں سچ کہہ رہا ہوں۔ اور پھر سے اس کو دیکھنے لگا۔ جی سر، جانتا ہوں، پی اے نے کہا۔ سالار مٹھیاں بیچ کر اس کے پاس سے ہٹ گیا اور ریمپ پر آ گیا۔ اس نے اپنا کوٹ اتارا اور پی اے کو دیا۔ اس کا مضبوط کسرتی جسم واضح ہوا، جو کہ سفید شرٹ میں نمایاں تھا۔ ٹائی ابھی تک اس کی مٹھی میں قید تھی، گویا زمل کا گلا تو اس نے دبا رکھا تھا، اور وہ ایک دم میوزک چلنے پر واک کرتا آگے آیا کہ میوزک رک گیا۔ اس نے ڈائریکٹر کو بھڑک کر دیکھا۔ سوری سر، ایکچولی ماہم میم آپ کے ساتھ واک کرنا چاہتی تھی، بولا۔ سالار نے گہرا سانس بھرا۔ ماہم نے اس کے ہاتھ میں ہاتھ ڈالا۔ ان دونوں کے کئی کلپس بنے۔ ہاتھ میں ٹائی پکڑے وہ ایک یونیک اسٹائل کو کیری کرتا نظر آ رہا تھا۔ ماہم نے اس کی ٹائی پکڑ کر پوز بنانا چاہا اور سالار نے ایک دم ہاتھ اٹھا لیا، جبکہ ماہم اس ٹائی کو پکڑنے کے لیے چہرے پر بے بسی سجا چکی تھی اور اس کے ہونٹ سالار کی شرٹ سے مس ہوئے، اور وہیں کلک ہو گیا۔ یہی تصویر فرنٹ میگزین بنے گی، ڈائریکٹر نے خوش ہو کر کہا۔ سالار نے ماہم کو دور کیا اور ریمپ پر سے اتر گیا۔ پی اے سے پانی کی بوتل لی۔ تم مجھ سے غصہ کیوں ہو؟ ماہم اس کا رویہ سمجھی نہیں۔ ایکسکیوز می، سالار نے کہا اور وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ ٹائی پر گرفت اور سخت ہو گئی۔ وہ اگلی فلائٹ سے گھر پہنچا تھا۔ رات بہت زیادہ ہو گئی تھی۔ وہ اس حرکت سے جھنجھلایا۔ اس نے سوچ لیا تھا مرتضیٰ سے بات کر لے گا کہ اسے 1 مہینے کا وقت دیں، وہ 1 ماہ بعد گھر آ جائے گا۔
وہ تھکا ہوا گھر میں داخل ہوا تو پورے گھر میں خاموشی تھی۔ 2 بج رہے تھے، ہونی ہی تھی۔ وہ چلتا ہوا اوپر جانے لگا کہ اچانک پریشا کے کمرے کا دروازہ کھلا۔ اگر پریشا جاگ رہی تھی تو اس سے کچھ کھانے کو کہہ دیتا۔ وہ اس کے باہر آنے کا انتظار کرنے لگا۔ پریشا کے بجائے زمل کو دیکھ کر اس کی نگاہ وہیں ٹھہر گئی۔ زمل باہر نکلی تو سیدھی نظر اس پر گئی۔ سالار نے ایک سانس بھرا اور چہرے پر سختی چھا گئی۔ اس نے مضبوط قدم زمل کی جانب اٹھائے، جبکہ زمل گھبرا کر دوبارہ اس سے پہلے کمرے میں جاتی سالار نے اس کی کلائی جکڑ لی۔ کلائی پر گرفت ایسی تھی جیسے سٹائی کو پکڑا ہوا تھا۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر وہ اسے اپنے پوشن میں لے جانے لگا۔ مجھے آپ کے ساتھ نہیں جانا۔ زمل اپنا ہاتھ چھڑانے لگی۔ افشین پر بے ساختہ اس کی نگاہ گئی، جو آج بھی اس پر ہاتھ صاف کرنے آئی تھی۔ سالار کے ساتھ زمل کو دیکھ کر تن بدن میں آگ ہی بھڑک اٹھی۔ سالار نے جواب نہیں دیا۔ زمل کو افشین نے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا تھا۔ سالار اسے سیڑھیوں پر سے گھسیٹتا اوپر لے آیا۔ اوپر آ کر اس نے دروازہ بند کیا۔ دھاڑ کی آواز سے اور اسے اپنے روم میں لے آیا۔ زمل کو خاموشی سے بیڈ پر دھکیل دیا۔ آپ کو شرم نہیں آتی؟ زمل بولنے لگی۔ چپ رہو، سالار نے گررا کر کہا۔ سمجھتی کیا ہو خود کو؟ کوئی بہت بڑی توپ چیز ہو؟ بس اتنا یاد رکھو، سالار کی بیوی ہو، اور بیوی کے کیا حقوق ہوتے ہیں۔ ڈارلنگ، وہ اس کا گال تھپ تھپا کر کوٹ اتارنے لگا۔ زمل نے چیخ مارتے ہوئے اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیا۔ میں جا رہی تمہارا ہی ہوں، دیکھ سکتی ہو۔ وہ کوٹ اس کے منہ پر مار کر آئینے کے سامنے آیا تو نگاہ سفید شرٹ پر لگے لپسٹک کے نشان پر گئی۔ اوہ شٹ! اسے ماہم پر سخت غصہ آیا۔ اس نے ریمپ پر ہی حرکت کی تھی۔ چپک بھی تو اتنا رہی تھی اس سے۔ سالار نے آئینے میں زمل کو دیکھا، جس کی نگاہ بھی اس پر اٹھی تھی، اور زمل نے دوبارہ نگاہ جھکا لی۔ وہ بیڈ پر سے اٹھی اور دروازہ کھولنے لگی۔ سالار بے ساختہ اس کے پاس پہنچا۔ یہ نشان ریمپ کے دوران کو پارٹنر کا لگا ہے۔ وہ جھنجھلا کر صفائی دینے لگا۔ میں نے آپ سے کب پوچھا ہے؟ زمل سنجیدگی سے اس کو دیکھنے لگی۔ مگر میں بتا رہا ہوں۔ سالار نے دروازے پر ہاتھ رکھ لیا۔ آپ مجھے جانے دیں۔ زمل نے دروازے کی طرف دیکھا۔ سالار نے اس کی جھکی پلکوں کو غور سے دیکھا۔ اور میں کہوں، آج رات میرے ساتھ گزارو گی تو؟ اس کی جھولتی کان کی بالی پر انگلی رکھتے وہ گمبھیر لہجے میں بولا تو زمل ایک دم دور ہوئی۔ آپ ایسا کچھ نہیں کر سکتے، زمل نے ذرا غصے سے کہا۔ میں سب کر سکتا ہوں تمہارے ساتھ، سالار نے شانے اچکائے۔